पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की जो रिपोर्ट हाल ही में सामने आई उसमें एक बड़ा वाज़े नुक्ता लिखा हुआ है कि पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है वो सिर्फ ताकतवर लोगों के लिए और अमीर लोगों के लिए है और पाकिस्तान के गरीब आदमी का इससे ताल्लुक ही कोई नहीं। दूसरा एक अहम नुक्ता और भी बहुत सारी चीज़ें वो है इलीट कैप्चर के हवाले से कि अशराफिया ने इस मुल्क के वसाइल पे कब्जा किया हुआ है और वो कभी लॉबिंग के ज़रिए करते हैं, कहीं साइड पे कोई छोटी मोटी किसी को पेमेंट करके अपने काम शाम निकाल लेते हैं और इस तरह से पूरी रियासत को उन्होंने अपना यरगमाल बनाया हुआ है। आज का पूरा प्रोग्राम भी नाज़रीन आपको बाकायदा इसकी केस एग्जाम्पल्स के साथ बताएंगे कि ये काम पाकिस्तान में किस तरह से हो रहा है और पिछले 2.5 साल में जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब करने की कोशिश कर रहे हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा की इसी रिपोर्ट के मुताबिक के जो इंटरनेशनल गाइडलाइंस हैं कि पाकिस्तान का जो गरीब तबका है उसको उठाया जाए और जो एक इलीट कैप्चर हुआ है अशराफिया ने इस रियासत के वसाइल पे कब्जा किया हुआ है, जो मुख्तलिफ ब्लैकमेलिंग ग्रुप्स इस मुल्क में बने हुए हैं जो कि ये नहीं चाहते कि किसी भी तरह से अकाउंटेबिलिटी इसमें आगे चले, जो अमीर शख्स है उसका किसी भी तरह से एहतसाब आगे चले और वो ब्लैकमेलिंग करते हैं, जिसका इजहार वज़ीर आज़म ने आज भी दोबारा एक दफ़ा से किया और बताया कि जनाब किस तरह से ये तमाम लोग मिल के ब्लैकमेलिंग करते हैं। वज़ीर आज़म ने आज, आइए देखते हैं। कानून की बालादस्ती का मतलब ये होता है कि ताकतवर को कानून के नीचे लेके आना, क्योंकि कमजोर तो बेचारा वैसे ही उसको तो कानून की इसलिए जरूरत होती है, उसको तहफ़्फ़ुज़ चाहिए ताकतवर से। लेकिन जो ताकतवर है वो हमेशा अपने आप को कानून के ऊपर रखता है, वो समझता है उसके लिए प्रिविलेजेस होनी चाहिए, वो डाके भी मारे तो उसको कानून को पकड़ना नहीं चाहिए। जिसको बनाना रिपब्लिक कहते हैं वो माशरा ताकतवर डाकुओं के लिए एक अलग कानून रखता है और कमजोर के लिए दूसरा रखता है। जी नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो आज बात की इंतहाई अहम बात है और पिछले 73 साल में हम इस मुल्क में वही होता देख रहे हैं जो कि आज वज़ीर आज़म बाकायदा तौर पे बता रहे थे कि जो बड़े बड़े डाकू हैं जिनको वाइट कॉलर क्रिमिनल्स कहा जाता है। वाइट कॉलर क्रिमिनल्स इसलिए कि जब आप देखते हैं ना ये चोर डाकू जो है, किसने मोबाइल छीन लिया, कोई मोटर बाइक छीन लिया, किसने गाड़ी छीन ली, किसने घर पे डाका डाल दिया, किसने बैंक पे चोरी की वारदात डाल दी, डकैती कर ली, वो मैक्सिमम 50 लाख 1 करोड़ की चोरियां। जो वज़ीर आज़म जिन चोरों की बात कर रहे हैं, जिन डाकुओं की बात कर रहे हैं, वो डाकू हैं कि जो चोरी भी सफाई से डालते हैं, डाका इस सफाई से डालते हैं कि वो अरबों रुपए का होता है और आपकी अगर दाई जेब से उन्होंने पैसे निकाले तो आपको पता भी नहीं लगेगा कि जनाब ये कैसे इन्होंने कार्रवाई आपके साथ डाल दी है और इस तरह से इन्होंने इस निज़ाम को होस्टेज बनाया हुआ है। और जब भी इन पे हाथ डालने की कोशिश की जाए, जो कि हमने देखा पिछले 2.5 साल में काफ़ी कोशिश हुई और आज साजिशें, र्यूमर मॉन्गरिंग दोबारा इस्लामाबाद में काफ़ी लोग शुरू की हुई है सिर्फ इस वजह से कि अपने करीबी लोगों का, अपने करीब तरीन लोगों का भी वज़ीर आज़म ने एहतसाब शुरू कर दिया और अपने ही लोग समझाने आ रहे हैं कि नहीं साहब छोड़ दें, देखें पंजाब में ये हुकूमत बंदे तोड़ लेंगे, सेंटर में तोड़ लेंगे। और वज़ीर आज़म ने अपने करीबी साथियों को बताया है कि मुझे हुकूमत का कोई शौक नहीं है, हुकूमत मैं करूंगा अपनी टर्म्स पे करूंगा, अपनी मर्जी से करूंगा, जो मैं वादे करके आया हूं वो पूरा करूंगा और पाकिस्तान में जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हैं वो हमने करनी है, चाहे कोई कितना ही अहम तरीन क्यों ना हो, कोई कितनी ही ब्लैकमेलिंग ना करे। और पिछले 2.5 साल से वज़ीर आज़म इस ब्लैकमेलिंग को फेस करते भी आ रहे हैं, जिसका इज़हार उन्होंने आज किन अल्फाज में किया, PDM का हवाला दिया और कुछ और भी हवाला दिया, जरा गौर से सुनिएगा। एक तो हम लगे हुए हैं, जद्दोजहद है, आप देख रहे हैं कि ताकतवर कानून के नीचे नहीं आना चाहता, वो कभी PDM जैसे तंजीमें बनाता है या PDM जैसी अलायंसेस करता है। सिर्फ मकसद ये होता है कि हमारे लिए एक कानून है, हमें आम लोगों के कानून की तरह ना रखो, हम कोई खास लोग आए हैं, हम चोरी करें, डाका मारे, मनी लॉन्ड्रिंग करें, हमें आप कानून के नीचे नहीं ला सकते, तो ब्लैकमेल करते हैं। उसी तरह शुगर माफिया है, लोगों को बेचारों को महंगी चीनी गुर्बत पैदा करके, कीमतें बढ़ा के और पैसा बनाते हैं और फिर ना वो टैक्स देते हैं, ना वो उनके ऊपर कुछ करें तो फिर वो भी कहते हैं कि हम कोई खास लोग हैं। और इस तरह सारी जगह ऐसे माफिया बैठे हुए हैं। जी नाज़रीन, सारी जगह ऐसे माफिया बैठे हुए हैं, ये खास लोग बैठे हुए हैं जिनका वज़ीर आज़म बता रहे हैं कि आज आपकी ज़िंदगी अगर मुश्किल है, आपको अगर सेहत की सहूलियात नहीं मिल रही, आपको बाकी ज़िंदगी की सहूलियात नहीं मिल रही, रियासत की तरफ आप जब देखते हैं तो आप बिल्कुल हेल्पलेस फील करते हैं, तो उसकी वजह ये तमाम अहम तरीन लोग हैं जो उस माफिया का हिस्सा है, जो उस कार्टिल का हिस्सा है, जो हमें पेट्रोलियम कमीशन की रिपोर्ट में नजर आया, जो हमें IPP कमीशन की रिपोर्ट में नजर आया, जो हमें वीट स्कैंडल में नजर आया, जो शुगर स्कैंडल में नजर आया, जो हमें वज़ीर आज़म ने ब्रॉडशीट कमीशन बनाया उसमें नजर आया। और इसी निज़ाम में बैठे हुए लोग उन लोगों की मावनत करते हैं जिनके चेहरे नजर भी नहीं आते,
اور جس طرح یونائٹڈ نیشن رپورٹ میں کہا گیا سائٹ پہ کچھ پیسہ ان کو بھی ملتا ہے، ان کو بھی مراد ملتی ہیں، لیکن اس کی عوض پاکستان کا جو نظام ہے، ایک عام آدمی کی زندگی وہ تباہ ہو رہی ہوتی ہے۔ پروگرام کے دوسرے حصے میں ناظرین آپ کو جو کل نشاد چنیا کا کیس نیب نے انویسٹیگیٹ کرنا ہے میاں منشا والا، اس کی بھی کہانی آپ کو تھوڑی تفصیل کے ساتھ بتائیں گے، لیکن جو وزیر اعظم آج بلیک میلنگ کا ذکر کریں گے، بلیک میلنگ اس کیس میں بھی نظر آئی، آئی پی پیز کے کیس میں پوری کمیشن آف انکوائری رپورٹ آ گئی، 1 ٹریلین روپیز کے پتہ لگ گیا کہ جی irregular پیمنٹس ہیں، لیکن اتنے پاورفل لوگ ہیں، اتنا پاورفل کارٹل ہے کہ حکومت کو مجبور کیا گیا باقاعدہ طور پر کہ نہیں جناب ان کے ساتھ MOUs سائن کریں اور ان کی پیمنٹس کلیئر کریں۔ اب ہو سکتا ہے نیب پہ بھی کل پریشر ہو کہ جناب اس کیس کو فارغ کریں کیونکہ ہم نے 400 ارب دینے، وہ کہانی بعد میں آتا ہوں اس حوالے سے، لیکن جو وزیر اعظم بلیک میلنگ کا ذکر کر رہے ہیں اس کو کوئی ڈھکے چھپے الفاظ میں نہیں، بڑے واضح الفاظ میں اپنی ہی جماعت کے لوگ جو کہ تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے، پتہ نہیں کس وجہ سے شامل ہوئے تھے، کس کے کہنے پہ ہوئے نہیں ہوئے، یا اپنی آئیڈیالوجی پہ آئے، اگر آئیڈیالوجی پہ آئے تو آج شاید آئیڈیالوجی پہ نہیں کھڑے، اور کسی کے فیصلہ آباد میں کوئی زمینوں کے کیسز تھے، قبضے تھے، وہ کیا کہانی ہے، لیکن بہرحال وہ کچھ اور لوگ ہوں گے۔ لیکن راجہ ریاض صاحب نے ایک بڑی واضح وارننگ دی تھی وزیر اعظم کو، پاکستان تحریک انصاف کو، کن الفاظ میں، آئیے دیکھتے ہیں۔ آپ نے اسی طرح رویہ رکھا تو پھر ہم بھی مجبور ہوں گے، پھر ہم بھی کوئی قدم اٹھا سکتے ہیں۔ ہم یہ آپ کو آج آخری دفعہ کہہ رہے ہیں ریاست مدینہ میں کہ ہمیں انصاف چاہیے، نہیں تو اس کے بعد ہم اپنے آئندہ کا عمل انشاءاللہ جلد اعلان کریں گے۔ جی ناظرین، انصاف چاہیے، اور انصاف کیا چاہیے؟ انصاف وہ بھی آگے چل کے آپ کو بتائیں گے کہ کیا چاہیے، جس طرح ایک پورا قافلہ چلا تھا جی ووٹ کو عزت دو، کیونکہ کرپشن کے کیسز کھل گئے تھے، منی لانڈرنگ کے کیسز کھل گئے تھے، آف شور پہ آف شور کمپنیاں نکلتی آ رہی تھیں، اور پورا نظام حیران و پریشان تھا، ہکا بکا تھا کہ یہ کیا ہوا، ایک ٹیز کا پورا سسٹم چل رہا تھا۔ اس حوالے سے آج لاہور ہائی کورٹ میں بھی ایک سماعت ہوئی، جسٹس اسجد جاوید نے تو بڑا واضح اس میں فیصلہ دیا تھا، باقاعدہ اس میں چیزیں نظر آئیں۔ لیکن یہاں جہانگیر ترین صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل تھے، پاورفل ترین شخص تھے، پہلے سپریم کورٹ سے نااہلی ہوئی، لیکن اب FBR میں ان کا کیس چل رہا ہے، FIA میں کیس چل رہا ہے، اسٹیٹ بینک کے فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ سے سسپیشس ٹرانزیکشن رپورٹس آئی ہیں، آفیشیل ریکارڈ کا حصہ ہے، اور جہانگیر ترین صاحب بھی کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، کن الفاظ میں کہتے ہیں، اور بڑے واضح دھمکی دیتے ہیں، کن الفاظ میں دیکھتے ہیں۔ افسوس کا مقام یہ ہے کہ آج میں اور میرے دوست جو صاحب آپ کے سامنے یہاں کھڑے ہیں، ہم تحریک انصاف سے انصاف مانگ رہے ہیں۔ میں تو دوست تھا، مجھے دشمنی کی طرف کیوں دھکیل رہے ہیں؟ میں تو دوست تھا بھائی، دوست ہی رکھو۔ جی میں تو دوست تھا، مجھے دوست ہی رکھو۔ اب یہ دوستی کیا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر آرگنائزیشن فار اکنامک کوآپریشن ڈیولپمنٹ نے آپ کے غیر قانونی جو آپ نے اکاؤنٹ ظاہر نہیں کیے وہ حکومت پاکستان کو بتا دیے تو اس پہ انکوائری نہ ہو، اگر آپ کے صاحبزادے ایمنسٹی کلیم کریں اس گھر پہ جو 2011 اور سپریم کورٹ میں آپ کی ملکیت ثابت ہوا اور اس پہ حکومت FBR تحقیقات کرے، تو کیا آپ کے دوستی چاہیے ہوگی اور کہیں گے کہ اب میں دشمن بن جاؤں گا، نہیں تو اس کیس کو ختم کرو؟ کیا اسی وجہ سے آپ پاکستان تحریک انصاف میں آئے تھے، یا کہ جو کہ کاف لیگ بنی تھی اور پھر اس کے بعد جو آپ کا ایک فارورڈ گروپ کا پلان تھا اور جس کے کہنے پہ آپ نے آ کے PTI کسی کے کہنے پہ کی، تو اس کا مطلب آپ نے آئیڈیالوجی کے لیے آ کے نہیں کی؟ اور اس کی ناظرین ایک میں آپ کو مثال دوں کہ جو ایمنسٹی کلیم کی ان کے صاحبزادے نے، علی ترین صاحب نے، اور ان صاحب لوگوں کے صاحبزادے بھی سارے جو ہے نا پیدائشی بڑے عقل مند ہوتے ہیں، اور یہ سیلف گول جو ہے خود انہوں نے کیا، جس طرح ایک دور میں حسین نواز صاحب نے کیا تھا، علی ترین صاحب نے بھی یہ ایمنسٹی جب کلیم کی، شائنی ویو کی، پتہ بھی ہے سپریم کورٹ میں کیا ہوا ہے، لیکن OECD سے جب آیا تو ہکر بکر جس طرح سے پتہ لگ گیا تھا کہ جی پاناما پیپرز آ رہے ہیں، OECD کا بھی شاید علم ہو گیا ہو، تو یہ ساری چیزیں کور اپ کرنے کے لیے یہ ایمنسٹی آ کے کلیم کی، اور کل ہم نے آپ کو اس بارے میں کیا بتایا تھا، آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں۔ 14 جولائی 2018 کو پرنٹ کیا گیا یہ دستاویز علی ترین صاحب کا ہی ہے۔ اس دستاویز میں علی ترین نے ایمنسٹی اسکیم کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس اسکیم کے سیکشن 5 کے تحت بیرون ملک اپنی جائیداد صرف 5% ٹیکس ادا کرتے ہوئے قانونی کر لی۔ اس جائیداد کی قیمت 3 ارب 30 کروڑ ظاہر کی گئی اور اس پر ٹیکس 16 کروڑ 50 لاکھ روپے ادا کیا گیا۔ علی ترین نے یہ دستاویزات آن لائن داخل کی اور چپکے سے اپنا برطانیہ میں موجود گھر قانونی کروا لیا، اور اسکیم بھی شاہد خاقان عباسی صاحب کی پیش کردہ، جس کی مخالفت عمران خان دن رات کر رہے تھے،
بلکہ جہانگیر ترین بھی اس کے خلاف ٹویٹ کر کے عوام کو آگاہ کر رہے تھے کہ یہ سب کرپشن کا مال حلال کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ یہاں بہت سے سوالات بھی پیدا ہوتے ہیں کہ کیا یہ سب جہانگیر ترین کی مرضی سے ہوا؟ کیا ان کو علم تھا کہ جب تحریک انصاف اس اسکیم کی کھل کر مخالفت کر رہی تھی تو اس وقت علی ترین اسی اسکیم سے فائدہ اٹھا رہا تھا؟ کیا جہانگیر ترین نے عمران خان کو اعتماد میں لیا تھا کہ جناب ہم اس اسکیم کی مخالفت کریں گے کیونکہ یہ کالا دھن سفید کرنے والوں کے لیے متعارف کرائی گئی ہے، لیکن میرا بیٹا اس اسکیم سے فائدہ اٹھائے گا؟ لیکن اب کیا کریں، یہ تو اس کا اپنا فیل ہے اور میں اس کا ذمہ دار نہیں۔ یا پھر یہ سب اس سوچ کے ساتھ کیا گیا کہ کسی کو کیا پتا چلے گا اور اس بہتی گنگا میں ہاتھ پاؤں دھو لو، بے شک گنگا بہانے والے شاہد خاقان عباسی صحابی کیوں نہ ہو۔ جی ناظرین، میں تو دوست تھا، مجھے دشمن کیوں بناتے ہو، مجھے دوست ہی رہنے دو۔ اس کے پیچھے کہانی کیا ہے؟ ساری کہانی ناظرین وہی نظر آ رہی ہے کہ سسپیشس ٹرانزیکشن رپورٹس آ رہی ہیں، کیش ٹرانزیکشن رپورٹس آ رہی ہیں، ایف بی آر کی تحقیقات چل رہی ہیں، ایف آئی اے کی تحقیقات چل رہی ہیں، اور جب منی ٹریل مانگا جا رہا ہے، سب جگہ پہ منی ٹریل مانگا جا رہا ہے، تو ابھی تک وہ منی ٹریل پیش نہیں کیا جا رہا۔ اور ایف آئی اے کے جو افسران یہ تحقیقات کر رہے ہیں، سلام ہے ان کی ذہانت کو کہ انہوں نے جس طرح سے چیزیں نکالی اور منی ٹریل کا سوال فریم کر کے جہانگیر ترین اور ان کے خاندان سے پوچھا تو ان کی تحقیقات میں شاید بہت ساری چیزیں ان کے پاس ہوں جو کہ کانٹرڈکشن انہوں نے پکڑی۔ اب جو میں ناظرین آپ کو رپورٹ دکھانے جا رہا ہوں، آپ خود حیران ہو جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے کہ اتنی لیئرنگ آف شور کمپنیز کی تو شریف خاندان نے بھی نہیں کی تھی، اور شریف خاندان کی جو آف شور کمپنیز تھیں، نیسکول، نیلسن اور اس کے پیچھے ایک آدھا ٹرسٹ، منروا ٹرسٹ، یہاں تو کہانی آپ دیکھتے جائیں اور خود گننے کی کوشش کریں کہ کتنے ارب روپے کس کمپنی میں اور کس جن کی جان کس طوطے میں اور کون سا طوطا کدھر پھنسا ہوا ہے کس آف شور لیئر کے پیچھے۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ سال 2020 میں ایف بی آر میں چلنے والی تحقیقات میں جہانگیر ترین سے ای ایف جی کے اکاؤنٹ کی معلومات اور منی ٹریل مانگا گیا تھا۔ اس کے جواب میں ترین خاندان کی طرف سے کہا گیا کہ علی ترین نے یہ تمام اثاثہ جات ظاہر کر رکھے ہیں، مگر ایف بی آر دستاویزات کے مطابق اس سب میں بھی ای ایف جی کا ذکر کہیں موجود نہیں۔ ایف بی آر کے سامنے جہانگیر ترین کا موقف کہ اس ٹرسٹ کا فائدہ جہانگیر ترین کو نہیں بلکہ علی ترین کو ہے، اس کو بھی ایف بی آر نے رد کیا اور یہ کہا کہ ای ایف جی کی جانب سے جہانگیر ترین کو اس اکاؤنٹس کا مالک، کنٹرول کرنے والا، اکاؤنٹ ہولڈر اور رپورٹنگ شخص کی حیثیت سے بتایا گیا ہے۔ لہٰذا اس میں کوئی شک نہیں کہ جو رپورٹ او ای سی ڈی کی جانب سے بھیجی گئی کہ جہانگیر ترین ہی اس کے اصل مالک ہیں۔ جہانگیر ترین کی جانب سے ایف بی آر کی اس کارروائی کے دائرہ اختیار کو بھی چیلنج کیا گیا، مگر اس اعتراض کو بھی ایف بی آر نے رد کیا۔ ایف بی آر کی تحقیقات میں یہ بات آئی کہ جہانگیر ترین کے نمائندے نے کیس کے شروع سے ہی یہ موقف رکھا کہ ان اثاثہ جات کا بینیفیشل اونر علی ترین ہے۔ اس پر ایف بی آر نے جہانگیر ترین کے نمائندے سے مزید سوالات ایک نوٹس کے ذریعے پوچھے۔ ایف بی آر کے اس نوٹس میں جہانگیر ترین کے برطانیہ میں موجود مزید اثاثہ جات بھی سامنے آئے، کیونکہ ایف بی آر نے بتایا کہ ان کے پاس موجود دستاویزات کے مطابق کیسیڈی ٹرسٹ 22 سپتمبر 2017 کو بنایا گیا اور اس میں پاور ہولڈر کا مطلب جہانگیر ترین ہے، اور ان کی وفات کے بعد علی ترین پاور ہولڈر ہے اور ان دونوں کے بعد مریم ترین سیٹھی پاور ہولڈر ہوں گی۔ ایف بی آر کے مطابق سن فلاور انویسٹمنٹ اور سیفائر لمیٹڈ کی ملکیت میں 3 کمپنیاں ہیں جن کے نام ظاہر شدہ نہیں ہیں، اور یہ دونوں کمپنیاں ای ایف جی ٹرسٹ کی جانب سے ای ایف جی نومینیز نے ہولڈ کر رکھی ہیں، اور ای ایف جی ٹرسٹ کے پاور ہولڈر جہانگیر ترین ہیں۔ ایف بی آر کے مطابق علی ترین صرف کاغذات پر بینیفیشل اونر ہے اور اصل مالک جہانگیر ترین ہے، اور وہ اپنے اثاثے کے لیے ایمنسٹی اسکیم حاصل کرنے کے اہل نہیں تھے۔
اور اسی لیے ان کے صاحبزادے نے بینیفیشل اونرشپ کا دعویٰ کرتے ہوئے یہ اثاثہ جات ظاہر کیے۔ OECD کی جانب سے فراہم کیے گئے اکاؤنٹ نمبر CL11868 کے بارے میں جہانگیر ترین کے نمائندے نے FBR کو بتایا کہ یہ اکاؤنٹ دراصل رینڈم ٹرسٹ TF کی سرمایہ کاری کو ظاہر کرتا ہے۔ 22 ستمبر 2018 کو بنائے گئے اس ٹرسٹ کا اثاثہ شائنی ویو لمیٹڈ کمپنی ہے، جو کہ دراصل میں ہائیڈ ہاؤس نامی پراپرٹی کو ہولڈ کرتی ہے۔ اس سے پہلے یہ کمپنی اور اثاثہ 5 مئی 2011 کو بنائے گئے رینڈم ٹرسٹ کی ملکیت۔ اس بارے میں FBR نے سپریم کورٹ کے فیصلے کا حوالہ دیا کہ سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ یہی دیا کہ بینیفیشل اونر جہانگیر ترین ہی ہیں۔ علی ترین جب FIA کے سامنے چند ہفتے قبل پیش ہوئے تو انہوں نے بتایا کہ برطانیہ میں ہمارا ایک گھر ہے اور میں نے ذاتی طور پر اس کے لیے کوئی رقوم باہر نہیں بھیجی۔ اس سے پہلے علی ترین FBR میں 2018 کی ایمنسٹی اسکیم سے فائدہ اٹھا کر صرف 5% پر ایک اثاثہ ظاہر کر چکے، جس کی تفصیلات ظاہر نہیں کی گئی۔ جب FBR نے تحقیقات شروع کی تو معلوم ہوا کہ یہ تو جناب چند آف شور کمپنیاں ہیں اور ان میں سے ایک کمپنی کی ملکیت ہائیڈ ہاؤس بھی ہے۔ FBR کے پاس موجود دستاویزات سے جہانگیر ترین کی برطانیہ میں لیئرنگ کا ایک منظم ڈھانچہ سامنے آیا۔ FBR کے مطابق 3 کمپنیاں ہیں جن کا نام ابھی تک سامنے نہیں آیا۔ ان 3 نامعلوم کمپنیوں کی ملکیت سیفائر لمیٹڈ اور سن فلاور پرائیویٹ لمیٹڈ کے نام ہے، اور یہی 2 آف شور کمپنیاں ان 3 کو چلاتی بھی ہیں۔ مگر سن فلاور اور سیفائر کس کی ملکیت ہیں؟ تو جناب یہ ملکیت ہے ایک اور آف شور کمپنی EFG نومینیز لمیٹڈ کی، اور EFG نومینیز لمیٹڈ ان کمپنیوں کو EFG ٹرسٹ کی جانب سے ہولڈ کرتی ہیں اور EFG ٹرسٹ ان کو کنٹرول کرتا ہے۔ OECD کی جانب سے FBR کو دی گئی دستاویزات میں پاور ہولڈر کا نام بھی بتایا گیا کہ یہ جہانگیر ترین ہے، یعنی کہ جہانگیر ترین کے اس گورکھ دھندے میں 7 آف شور کمپنیاں سامنے آئیں۔ اس کے علاوہ 2 اور کمپنیاں ہیں، کیسیڈی ٹرسٹ اور رینڈم ٹرسٹ TR۔ رینڈم ٹرسٹ ایک اور کمپنی کنٹرول کرتا ہے جس کا نام ہے شائنی ویو، اور شائنی ویو کی ملکیت ہے ہائیڈ ہاؤس۔ تو پہلے 7 آف شور کمپنیاں اور اب 3، اور ملا کر تقریباً بنی 10۔ کیا یہ گورکھ دھندا صرف 10 آف شور کمپنیوں پر بس ہوگا یا نہیں؟ FBR اور اب FIA بار بار جہانگیر ترین اور علی ترین سے منی ٹریل مانگ رہے ہیں، جبکہ جہانگیر ترین کا دعویٰ ہے کہ ان کا تمام کاروبار شفاف ہے اور تمام منی ٹریل وہ دے چکے ہیں۔ میرے کاروبار کے 8-10 سال پرانے چیزوں کو انہوں نے اٹھائے ہوئے ہیں، اور پھر ایک فرضی کہانی بنائی ہوئی ہے کہ جی کیش کا یہ اس کے اکاؤنٹ میں جمع ہو گیا، کیش اس کے اکاؤنٹ میں جمع ہو گیا۔ بھائی میں آپ کو عرض کرتا ہوں، میری بڑی صاف اور شفاف ڈاکیومنٹیشن ہے۔ میں ہر سال انکم ٹیکس ٹھیک ٹھاک دیتا ہوں۔ میں میرے اور میرے فیملی اور تمام لوگوں کے اکاؤنٹ جو ہے وہ انکم ٹیکس والوں کے پاس موجود ہے۔ ہر چیز جو اس میں جمع ہوتی ہے، یہ باہر نکلتی ہے، وہ اس حساب کا حصہ ہوتی ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اس طرح سے کوئی چیز غلط ہو۔ مگر ان 10 آف شور کمپنیوں کے گورکھ دھندے میں اب ان کا یہ دعویٰ شاید اتنا شفاف بھی نظر نہیں آ رہا۔ FBR کے پاس موجود رسیدوں اور سپریم کورٹ میں جمع کروائے گئے منی ٹریل میں کیا کوئی فرق ہے، یا یہ تمام رقوم کل ملا کر ایک ہی بنتی ہیں؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے میں بتایا گیا ہے کہ ان کو جو دستاویزات منی ٹریل کے نام پر دی گئیں اس میں 11 چیک ہیں جن کے ذریعے 22,95,000 پاؤنڈ کی رقم برطانیہ بھیجی گئی۔ یہ رقوم جہانگیر ترین کے بینک اکاؤنٹ سے بھیجی گئی، تو ثابت ہوا کہ ہائیڈ ہاؤس جہانگیر ترین کے پیسے سے خریدا گیا۔ ترین صاحب رقوم شائنی ویو نامی آف شور کمپنی کو بھی بھجواتے رہے۔ سپریم کورٹ کو یہ نہیں بتایا گیا کہ شائنی ویو کا مالک کون تھا اور اس کو چلاتا کون تھا۔
जहांगीर तरीन की जानिब से शाइनी व्यू को 7,50,000 पाउंड एक बार और $11 लाख एक बार भिजवाए गए। इस तरह कुल मिलाकर जो रकम बाहर भेजी गई और जो सुप्रीम कोर्ट को बताई गई वो कुल मिलाकर 53,23,54,000 रुपया है जो जहांगीर तरीन ने बरतानिया भेजा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक जहांगीर तरीन ने अदालत को यह भी बताया कि 25,25,000 पाउंड इस हाइड हाउस की नई तामीर पर भी लगा और ये रकम EFG प्राइवेट बैंक से कर्जे के जरिए हासिल की गई। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा है कि सिर्फ ये बताया गया है कि कर्जा लिया गया है, मगर ना रकम लिखी गई ना ये बताया गया कि कर्जा लिया भी गया था कि नहीं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला पढ़ें तो मालूम होता है कि अदालत भी इस सब तोता कहानी में असल मालिक का नाम दस्तावेजात में तलाश करती रही, मगर शायद वो तोहफा ना मिल सका जिस पर दर्ज हो कि इस हाइड हाउस नामी जिन का असल मालिक कौन सा तोता है। अब आते हैं सुप्रीम कोर्ट के सवाल की जानिब कि कर्जा कितना लिया गया और किस बैंक से लिया गया। सुप्रीम कोर्ट को कुल रकम तो बता दी गई कि कर्जा कितना लिया, मगर एक नजर जरा इन दस्तावेजात पर डालें तो मालूम होता है कि कर्जा सिर्फ एक बार नहीं लिया गया। पहली बार 13 जुलाई 2012 को HSBC प्राइवेट बैंक से कर्जा हासिल किया गया। दूसरा चार्ज भी HSBC बैंक ने उसी दिन यानी 13 जुलाई 2012 को चंद लम्हों बाद ही दायर किया। इस कंपनी शाइनी व्यू पर 2 चार्जेस दर्ज किए गए। के बाद तीसरा चार्ज 24 सितंबर 2015 को रजिस्टर किया गया। इस बार EFG प्राइवेट बैंक से कर्जा हासिल किया गया। चौथी बार EFG बैंक से 8 जनवरी 2019 को कर्जा हासिल किया गया। अब 4 बार जायदाद को गिरवी रखा गया और एक बार तो 2019 में यानी सुप्रीम कोर्ट में केस चलने और नाअहली के बाद भी। मगर सुप्रीम कोर्ट में बताया गया कि रकूम जहांगीर तरीन ने बाहर भेजी। अली तरीन ने FIA को बताया, मैंने जाती तौर पर कोई भी रकम खुद बाहर नहीं भेजी। तो जनाब, ये जो कर्जा लिया गया उसको उतारा कैसे गया, इसके लिए रकम कहां से आई? FIA ने जहांगीर तरीन पर की गई एक FIR में दावा किया है कि JDW की जानिब से फारूकी पल्प मिल्स में जाली सरमायाकारी की गई और जिस वक्त एक बंद मिल में सरमायाकारी की जा रही थी उसी वक्त जहांगीर तरीन, अली तरीन और खानदान के दीगर अफराद ओपन मार्केट से डॉलर खरीद रहे थे। ये सिलसिला साल 2011 में शुरू किया गया। FIR के मुताबिक इस तरह से हासिल किए गए डॉलर्स को 2016 में अली तरीन की जानिब से बरतानिया रिमिट किया गया। FIA ने FIR में दर्ज किया है कि 7.4 मिलियन डॉलर 2016 में बरतानिया भेजे गए। FIA के जराये ये बताते हैं कि तरीन खानदान की जानिब से मार्केट से डॉलर उठाने के सबूत भी वो हासिल कर चुके हैं। यानी 7.4 मिलियन डॉलर को अगर 100 रुपए एक्सचेंज रेट पर रखा जाए तो 2016 में FIA के मुताबिक 74 करोड़ रुपया अली तरीन की जानिब से बरतानिया भेजा गया। अब आ जाते हैं FBR की जानिब। FBR के फैसले के मुताबिक ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट से हासिल दस्तावेजात और डेटा के मुताबिक जहांगीर तरीनी इन 4 अकाउंट्स के मालिक हैं जो कि OECD की जानिब से पाकिस्तान को बताए गए और इन 4 अकाउंट्स में CL11867 में 3,09,57,000 पाउंड मौजूद हैं जो कि FBR के मुताबिक 4,61,27,36,000 रुपया बनता है और अकाउंट नंबर CL11868 में 26,80,000 पाउंड जो कि FBR के मुताबिक 39,94,00,000 बनता है। यानी कुल मिलाकर जहांगीर तरीन के बरतानिया में मौजूद असासाजात का तखमीना 5,01,21,91,000 रुपया है और FBR ने यह तखमीना बरतानवी पाउंड की मालियत
149 रुपए पर लगाकर निकाली है। अगर ओपन मार्केट के हिसाब से इन असासा जात का तखमीना लगाया जाता तो मालियत 6 अरब रुपए से बढ़ जाती। FBI ने अपनी तमाम तहकीकात में इस तमाम जायदाद का मालिक जहांगीर तरीन को करार दिया और इस 5 अरब के असासों को छुपाने पर उनको जुर्माना भी किया गया, जिसके खिलाफ जहांगीर तरीन ने लाहौर हाई कोर्ट से स्टे ऑर्डर हासिल कर लिया। जी नाज़रीन, और लाहौर हाई कोर्ट में अभी तक इसकी समाअत नहीं हुई। ऑनरेबल जस्टिस शाहिद करीम की अदालत में ये केस इनका पेंडिंग पड़ा है इस हवाले से। और जो कहानी है नाज़रीन, आप यकीनन जान गए होंगे अब तक कि तीतर के आगे कितने तीतर, तीतर के पीछे कितने तीतर, कितनी ऑफशोर कंपनियां, उसके अंदर कितने अरब रुपए। तो ये मामला आइसोलेशन में क्या चल सकेगा कि सिर्फ FBI अलग तहकीकात करे, FIA अलग तहकीकात करे और स्टेट बैंक की फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट अलग किस्म की चीज़ें करे? क्या इस पे जिस तरह शरीफ ख़ानदान पे एक JIT बनी थी, एक JIT बन सकती है? और JIT अगर बन गई तो इससे ज़्यादा हक़ाइक़ आपके सामने आएंगे, क्योंकि आज तक ना सुप्रीम कोर्ट में बैंक स्टेटमेंट्स दी गई, ना FBR के कहने पे बैंक स्टेटमेंट्स दी गई, ना FIA को अब तक बैंक स्टेटमेंट्स दी गई जिससे कि मनी ट्रेल साबित हो सके। और अभी तक ये भी सामने नहीं आया कि बैरून मुल्क में कितने बैंक अकाउंट्स ऐसे हैं जो आज तक जाहिर नहीं हुए। लेकिन दस्तावेजात में ऐसी बहुत सी दास्तानें मौजूद हैं जो बताती हैं कि किस तीतर के आगे कितने तीतर और कौन कौन से तीतर। यहाँ पे नाज़रीन एक वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में आते हैं। और जो एलीट कैप्चर की दास्तान है जिसका वज़ीर आज़म ने आज जिक्र किया, उसकी एक और कहानी जिसका कि जिक्र कल नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो में भी आना है। वेलकम बैक नाज़रीन। क्वेटा से इंतहाई खौफनाक खबरें आ रही हैं कि एक निजी होटल की पार्किंग में बम धमाका हुआ है जिसमें मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। और ये जो एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है, इसका नेक्सस डायरेक्टली रीजनल सिचुएशन से बनता हुआ नज़र आ रहा है। इसकी तफसीलात आ रही हैं और इस पे आपको न्यूज़ बुलेटिन में मज़ीद आगाही देंगे। कल नाज़रीन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग हो रही है और उसमें काफ़ी सारे केसेस हैं जो एजेंडे पे हैं। तकरीबन 8 इन्वेस्टिगेशंस या इंक्वायरीज बंद हो रही हैं, जिसमें कि एक नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के ऑफिशल्स का $30 मिलियन की मिस अप्रोप्रिएशन का केस है जो कि बंद किया जा रहा है। इसी तरह इमाद जुबैरी वाली इंक्वायरी है, उसको भी बंद किया जा रहा है। और एक एजेंडा डिस्कशन पे नेशनल टेस्टिंग सर्विस का फॉर डिस्कशन स्टेटस जिसका केस का आ रहा है। काफ़ी इंटरेस्टिंग केस है और इसकी मज़ीद भी काफ़ी सारी तफसीलात हमारे पास भी हैं जिस पे आपको आगाह करेंगे। लेकिन जब आप इसका एजेंडा आइटम नंबर 2 देखते हैं तो वहाँ पे आपको नज़र आता है कि डिस्कशन होगी, इन्वेस्टिगेशन जो हो रही है ओनर्स और मैनेजमेंट निशात चुनिया पावर लिमिटेड और नेपरा के हुक्काम और सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी एंड अदर्स। अब ये नाज़रीन वो मामला है और ये तहकीकात हैं जिस हवाले से नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने सिर्फ पेट्रोलियम मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी से रिकॉर्ड मांगा था कि ना जो आप मुआहदे कर रहे हैं और जो आप अरबों रुपए क्लियर करने लगे, 403 अरब रुपए टू बी प्रिसाइज, तो हमें ज़रा ये रिकॉर्ड तो दे देंगे। कहीं इसमें मंशा साहब की ये कंपनी तो मौजूद नहीं है जिसको कि आप मज़ीद पेमेंट्स करने जा रहे हैं। तो वो रिकॉर्ड जब दिया तो ऑफिशियल्स को समझ आई कि नहीं जनाब, एक IPP कमीशन इंक्वायरी रिपोर्ट आ रही है, नैब ने भी ये मांगा हुआ है और मंशा साहब को हम दोबारा नवाजने जा रहे हैं और 60 अरब रुपए देने का प्लान था। तो नैब के इस एक लेटर की वजह से जो सेक्रेटरी साहब को लिखा गया, उन्होंने वो पेमेंट्स भी डर से रोक दी। लेकिन मेरी इतलात है और नैब यकीनन इसको, नैब के तर्जुमान इसको डिनाई भी करेंगे और उनका हक भी बनता है डिनाई करने का। लेकिन नैब के ऊपर इंतहाई प्रेशर है कि ना मंशा साहब को क्लीन चिट दी जाए, मंशा साहब के केसेस बंद किए जाए, क्योंकि मंशा साहब का केस अगर बंद होगा तो बाकी की पेमेंट्स होगी, नहीं तो जिस तरह मंशा साहब फंसे, बड़े बड़े वो लोग तमाम फंसेंगे जिनके IPP कमीशन में नाम आए हैं, जिन्होंने 1 खरब रुपए से ज़्यादा इरेगुलर पेमेंट जिनको मिली हैं। और इसमें जो लोग पुश करवा रहे थे कि नहीं जनाब इसको करें, उसमें भी जैसे कि अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में लिखा गया, और अगर अदील राजा साहब को वो रिपोर्ट दिखा दें कि एलीट कैप्चर होता है और इसको ज़रा बड़ा करके दिखाएं ताकि लोग नाज़रीन पढ़ सकें कि किस तरह इसमें एक लाइन लिखी हुई है कि समटाइम्स ऑन द बेसिस ऑफ लार्ज पेमेंट्स ऑन द साइड। तो ये एलीट कैप्चर होता है ना, रियासत का कैप्चर,
اور اس میں جب آپ نے کام چلانے ہوتے ہیں اور آئی پی پی کمیشن رپورٹ آ جائے تو لارج پیمنٹس آن دا سائڈ کر کے اطلاعات یہ ہیں، اور بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب کچھ نے ڈالرز میں بھی پیمنٹ لی ہیں، اور اس کیس کو پش کرنے کے لیے کہ جی آئی پی پی کمیشن رپورٹ کی ریکمنڈیشنز پہ کام نہیں کرنا. کسی نے فارم ہاؤس لیے ہیں، کسی نے رولیکس گھڑیاں لیں. ابھی تک وہ نام ڈھونڈے جا رہے ہیں کہ کون کون لوگ ہیں جو اس کو اس طرح سے لابی اس حوالے سے کر رہے تھے اس کیس میں. اور یہ وہ کیس ہے ناظرین جس کی وجہ سے سرکولر ڈیٹ 2.3 ٹریلین تک جا رہا ہے اور وزیر اعظم کی راتوں کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں. کیا کہا تھا وزیر اعظم نے اس حوالے سے، آج دیکھتے ہیں. جو سب سے بڑا چیلنج مجھے نظر آ رہا ہے وہ ہے پاور منسٹری کا. جو سب سے بڑا اس وقت پاکستان کا اگر ایک چیلنج ہے جو مجھے کئی دفعہ رات کو نیند نہیں آتی سوچ کے، وہ ہے ہماری پاور منسٹری. جو بجلی ہے، یہ جو بجلی کا سیکٹر ہے، یہ اتنا کمپلیکس اور کمپلیکیٹڈ سیکٹر ہے. اس میں اتنے ڈفرینٹ چیزیں ہیں جن کو آپ نے سب کو ریشنلائز کرنا ہے، ان سب کو سنکرونائز کرنا ہے. اگر ہم نے کوئی بھی عوام کو ایک ایسی جی ناظرین، اور وزیر اعظم کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں لیکن ایلیٹ کیپچر اپنی جگہ موجود ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ کرونا کی تیسری لہر کتنی زیادہ خطرناک ہے اور آپ نے کیا احتیاطی تدابیر کرنی ہے. ایک وقفے کے بعد ویلکم بیک ناظرین. کرونا وائرس کی تیسری لہر کو کہا جا رہا ہے کہ جو پاکستان میں اس وقت انتہائی خطرناک ہے. اس حوالے سے بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر شمائل داؤد صاحب. ڈاکٹر شمائل، آپ سے جاننا چاہوں گا کیوں کہا جا رہا ہے کہ تیسری ویو زیادہ خطرناک ہے اور لوگوں کو کیا کرنا چاہیے اس سے بچنے کے لیے؟ شکریہ ارشد. پہلی بات یہ کہ یہ تیسری ویو جو ہے یہ صرف پاکستان میں نہیں، دنیا بھر میں ہی یہ اس کی تیزی جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. اور گزشتہ ایک ہفتے میں اس نے اپنا ریکارڈ اس سال کے شروع سے اب تک WHO کے مطابق ساری دنیا میں توڑ دیا ہے. اب اس وقت تو اس کو روکنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ وہی جو ہم ایک سال سے بات کر رہے ہیں کہ ماسک پہنیں، اور حکومت کی کوشش ہونی چاہیے کہ جلد سے جلد جو ویکسینیشن ڈرائیو ہے اس میں تیزی لائی جائے اور اس کو میسر کیا جائے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ لگوا سکیں، کیونکہ ابھی ہم بہت پیچھے ہیں ان ممالک میں جن کے ہاں ویکسینیشن تیزی سے بڑھ رہی ہے. تو ویکسینیشن زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ گورنمنٹ امپورٹ بھی کر رہی ہے، پرائیویٹ امپورٹرز کو بھی اجازت کچھ دی ہے. ارشد بات یہ ہے کہ اب دیکھیں اگر فیبری کے شروع سے اب تک ہم نے تقریباً 13 لاکھ لوگوں کو لگایا ہے. یہ ابھی 0.3% ہے پوری آبادی کے تناسب سے، تقریباً 14,000 روز کے حساب سے. یہ بہت کم سپیڈ ہے. اگر ہم نے واقعی 40-50 ملین یعنی کہ 4 سے 5 کروڑ لوگوں کو اس سال کے آخر تک لگانا ہے بقول منسٹر صاحب، تو پھر ہماری سپیڈ جو ہے وہ ہمیں تقریباً روزانہ 2 لاکھ سے زیادہ لگانی پڑے گی. تو اس کے لیے سب سے پہلے ان کو حاصل کرنا ضروری ہے اور پھر تیزی سے لگانے کی ضرورت ہے. اور اس دوران ہمیں اپنی جو پھیلاؤ ہے جو اس وقت 30% سے زیادہ کچھ شہروں میں جا رہا ہے اس کو روکنے کی ضرورت ہے، ورنہ پھر یہ اموات جو روزانہ بڑھتی جا رہی ہیں خدا نخواستہ یہ بڑھیں گی اور یہ لاس آف لائف جو ہے بڑھتا جائے گا. ڈاکٹر شمائل داؤد صاحب بہت شکریہ آپ کے سیگمنٹ میں شرکت کرنے کا. ناظرین، تیسری ویو کے بارے میں آج منسٹر آف پلاننگ اور NCOC کی چیئر وہاں پہ بھی جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ انتہائی خطرناک ہے، اس حوالے سے آپ اپنی احتیاط کریں. اور NCO کی طرف سے یہ وارننگ بھی آئی ہے کہ اگر لوگوں نے خود احتیاط نہ کی تو اس حوالے سے پھر کچھ سخت اقدامات لینے پڑیں گے، شہروں کا لاک ڈاؤن بھی جس میں ممکن ہے. آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen